أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لوگو تم کو مال کی بہت سی طلب نے غافل کر دیا یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھیں دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا پھر دیکھو تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا دیکھو اگر تم جانتے یعنی علم الیقین رکھتے تو غفلت نہ کرتے تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے پھر وہ ایسا دیکھو گے کہ عین الیقین آ جائے گا اس روز تم سے شکر نعمت کے بارے میں پرسش ہوگی